آنے سا وائدو تھی کیا تیسی جنت میں نمی جس جیسی انہیں کے پان سا گڑو نوٹھی ونیا مکھے ڈیو کو پنھل جو دسڑی ادیوں مکھے ڈیو کو پنھل جو دسڑی ادیوں مات آیا بری میں بے وس پریشان حال جڑی مل اود جے میدان تے پوتیا کے مانو سمجھو تے پنجے پٹر جے لائے آئیا چونتا بی بی ہے تنجو پٹر شہید تھیو پیو آ چوے تھی پٹر جے لا کو نائی آیا مکھے بدھایو مجھو لجپال محمد کریم کتے آ وری اگتے ودی تے ان جو بھاو شہید پیو چوں شاید بھاو جلا پریشان اما ہی تنجو بھاو شہید پیو آ فرمائے تھی بھاو جلا کو نائی مکھے بدھایو تے دلبر محمد کریم کتے آ جو فاطمہ زہرا کے روندو چھنے آئی آیا اگتے ودھی آ تو انہیں اصابیانی جو مڑس شہید تھیو پیو چونتا بی بی ہے تنجو مڑس قربان تھی ویو فرمائے تھی مڑس جی گولا میں کون آئی آیا مکھے بدھایو تو مجھو دل بر محمد کریم کتے آ تاں جو گولی دے چے حبیبن کریمن سا ملی آ پان کریمن کے عرض کرے تھی یا رسول اللہ مکھے تنجی نیانی فاطمہ تو زہرا موکلیو آ ہی خبر حلی ویا سائیں فرمائن تھا فاطمہ کے مجا سلام اچھے جان چے جے مجی امت جے لا دعا گھرے اللہ تعالیٰ ان کے ہدایت نصیب فرمائے ودا ہی کرسی اقتدار جے لا تے کون ہوئی نا دین جے خاطر جنگ ہوئی نا دین جے لائے مجھے دل بر محمد کریم ہیڈیو پنجے جسم پاک کے تکلیف ڈنیو ہن دین جے ون کے آباد کیوں ہاں ان ون دین وارے کے محبوبن پنجے لڑکن سا آباد کیوں کربلا جے شہیدن جے خون سا ہے دین جو ون آباد تھیو ہاں مسلمان اج توں انہ دین کے کوہاڑو کھنی وڈھی تے محبوب کے دکھ تھیندو یا نہ تھیندو دسو نہ تہاں پنجے انگن تے ون پوکھیو ننڈڑو ون چکی لگایو ون ودھے وڈو تھے جوان تھے ائی چھاو کرے بیہ ہانے نہ کو کوہاڑو کھنی اچے انہ ون کے وڈھے دیو خبر تاں کے دکھ تھیندو یا نہ تھیندو جے پوکھیو انہ کے دکھ تھیندو نہ یار مو کیڑی محنت سے ون پوکھیو ہے نہ کہ کیں ظالم کٹے تو پیو مجا دا تے اے دین وارو ون مدینے وارے سائیں پوکھیو سبحان اللہ ان کے پانی پنجے اکھن دے لڑکن جو ڈئی آباد کیو پنجے اہل بیتن جے خون سا اصحابن جے خون سا ان دین جے ون کے آباد کیو ہاں ہن ان دین جو جو تو دشمن بن جی ونی بدھائے تے محبوبن کے دکھ تھیندو یا نہ تھیندو ہاں پو ان محبوب کے راضی کجے یا ناراض کجے کیڑا کیڑا راضی کرن چاہیو تھا محبوب کے راضی کرن چاہیو تھا نا جے کے راضی کرن چاہیو تھا سے اج عہد کیو تے پنج وقت نماز پڑھندا سی اج کا وٹی پنج وقت نماز شروع کیو مجا دوستو پنج وقت نماز پڑھو جے کے تہجد نہ پڑھندا ہو تو تہجد جی نماز پڑھو سوہاری مبارک رکھو اللہ جو ذکر کیو مسجد کے آباد کیو وری سیارو بھی آزمائشا سیارو بھی امتحانا تھدے پانی جے کرے کترا نمازوں چھڑے ویندا ہے پر جن کے سوڑ سکھ جی تن تے پوے نہ پارو ساون ائی سیارو دل تا دوست نہ وسرے سبحان اللہ سی چھا کندو سردی چھا کندی محبوب جا مستانا پرت جا پروانا کدے بھی پنجے سر جو سانگو نہ کندا ہن سر ونجے تب مدینے والے سائیں دا قربان سبحان اللہ
ہاں او مجاہدہ تو محبوب جا سچا غلام تھی ونجو فرما بردار بن جی ونجو ادب وارا بن جی ونجو ابے اما جو ادب کیو ابے اما جی عزت کیو پی ما جیرا تھوت تا جو بھاگوا ہاں مجا دوستو جے کدہیں مسجد ہے تو مسجد جو ادب کیو قرآن شریف جو ادب کیو پان کا وڈی عمر وارے جو ادب کیو ادب ہے تو ایمان ادب نہ ہے تو ایمان کونی قال سمجھو تھا ہاں مجا دوستو تو محبوبن کریمن جو فرمان بدھی انہ تے عمل وارا بن جی ونجو نیک صالح بن جی ونجو صالحن جی صحبت میں وے ہو اللہ وارن سا محفل مجلس میں وے ہو تو تواں کے اللہ جو دین نصیب تھی مجا دوستو اللہ جو دین ملندوا اللہ وارن جی صحبت مجا تواں کے دعوت عرض رکھاں تو کراچی میں دمبا گوٹ جے برسا جامعہ مدینۃ العلم صالح آباد میں تواں جے سردار صاحب جن زمین ڈنی آئے سردار صالح محمد صاحب جن زمین ڈنی آئے اوتے ایکڑو دینی ادارو قائم تھیو سبحان اللہ جتے ہر مہینے اسلامی مہینے جو ٹیوں آچر محفل تھیندی آ تواں سبنی کے دعوت دیاں تو اللہ واسطے سبحان ٹیوں آچر آ سبحان مجلس تھیندی پان ہی رہن تے نہ تے وہ ایندڑ تے تاں کے دعوت ہو جے ڈی ڈی جو جلسو تھیے تو منجا دوستو اچو اللہ جو قران بدھو نیک تھیو نیکن جی صحبت میں ویو تے رب راضی تھے رب جو حبیب راضی تھے رب کا دعا گروں اللہ شرا سا سبنی کے انن گالن تے عمل جی توفیق نصیب فرمائے وما علینا الا البلا اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين يا الله ان ساری جماعت تے راضی تھی يا الله سانجا گناہ معاف فرما خطاؤں درگزر فرما پنجی محبت پنجے حبیب جو عشق عطا کر قرض وارن جا قرض لائے بیمارن کے شفا نصیب کر درد مندن جا درد دور کر سائلن جا سوال پورا کر مشکل زدن جو مشکلاتوں آسان کر یا اللہ ان محفل میں جے سائل ہیں تن سبنی جا سوال پورا کر یا اللہ پنجے حبیب جے درجی غلامی نصیب کر گناہن کا بچا معصیتن کا بچا پنجے خوف میں روان واری اکھ نصیب کر یا اللہ پنجے حبیب جے درجی غلامی نصیب کر یا اللہ مدینے وارے تاجدار جے صدقے سانجا ہتھڑا خالی نہ موٹا ان گوٹھ تے پنجو رحمتوں ای برکتوں نازل فرما ان علاقے تے بلوچستان کوہستان تے پنجو رحمتوں ای برکتوں نازل فرما یا اللہ ان محفل میں جے کی بانا حاضر ہیں تن سبنی جو مرادوں پوریوں کر یا اللہ اج جے کی بک جھلے بیٹھا ہیں تن سبنی جو مرادوں پوریوں فرما سبنی جے دلن جو تمناؤں پوریوں فرما ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل وسلم وبارک علی نبینا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک